नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व सहाबिहिल हादीन अल महदीयीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रात, ये मेरे हाथ में ये तस्फिया मा बैना सुन्नी व शिया, ताजदार गोलड़ा हज़रत आला पीर सैयद मेहर अली शाह साहिब रहमतुल्लाह तआला अलैह की तसनीफ़ लतीफ़ है। इसमें एक इबारत जो मसला फ़दक से मुताल्लिक़ है और जिससे ये मफ़हूम कशीद किया गया डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली की तरफ से कि इस इबारत से किबला पीर साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह का मकसूद ये है कि सैयदा कायनात ख़ता पर थी। हम उस इबारत को बराह रास्त समझते हैं और मैं आपके सामने पेश करता हूँ, ज़रा गौर से सुने। बिल्कुल बेन ही पहले इबारत और फिर इस पर तबसरा। इस मौजू पर एक और दलील जो फरीक मुखालिफ की तरफ से दी जाती है वो ये है कि अल्लाह ताला ने बमूजब आयत ततहीर अहले बैत अलैहिमुर्रिज़वान को पाक गर्दाना है कि अल्लाह ताला ने बमूजब आयत ततहीर अहले बैत अलैहिमुर्रिज़वान को पाक गर्दाना है। लिहाजा सय्यदतुन निसा रज़ी अल्लाहु अन्हा फ़दक का दावा करते हुए किसी नाजायज़ अमर की मुर्तकिब नहीं हो सकती। यहाँ तक उस दलील का तज़किरा हो गया जो फरीक मुखालिफ पेश करता है। आगे कहते हैं जवाबन, इस दलील का तफसीली जवाब आगे चलकर आयत ततहीर की फसल में दिया जाएगा। यहां इतना कह देना काफी है कि आयत ततहीर का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि ये पाक गरो मासूम हैं और उनसे किसी किस्म की भी खता का सरजद होना नामुमकिन है। इसका मतलब ये है कि अगर बमुक्तज़ाए बशरियत उनसे कोई खता सरजद भी हो तो वो अफ़्व ततहीर इलाही में दाखिल होगी। सय्यदतुन निसा रज़ी अल्लाह अन्हा की तहरीक और सिलसिला जुम्बानी ने हमको समझा दिया कि आया यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, खुदा तुम्हारी औलाद के मुतालिक तुमको इरशाद फरमाता है कि एक लड़के का हिस्सा दो लड़कियों के बराबर है। में खताब उम्मत की तरफ है और खुलफाए सलासा के अलावा अहले बैत पाक अलैहिमुर्रिज़वान ने भी बागे फ़दक के गैर मोरस होने को अपने अमल से साबित कर दिखाया और सारे आलम पर वाज़ेह हो गया कि जनाब सय्यदतुन निसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी बवजह बिज़अतुर रसूल होने की अबदियत महज़ा की वारिस हैं और अपने वालिद माजिद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरह उनकी आली और पाकशान भी मलकियत के धब्बा और खुदाई फैसला पर नाराज़गी के नक़स से मुनज़्ज़ह और पाक है। ये वो इक़्तिबास था जिसको पेश करके सैयदा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की तरफ खता को मंसूब किया गया। अब इस पर वजाहत के तौर पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये इक़्तिबास शुरू हो रहा है कि इस मौजू पर एक और दलील। सबसे पहले तो वो मौजू समझें जिसको वो फरमा रहे हैं इस मौजू पर। वो मौजू क्या है? वो मौजू यानी मुतालबा वरासत। एक और दलील जो फरीक मुखालिफ की तरफ से दी जाती है, फरीक मुखालिफ से मुराद शिया रवाफिज, वो दलील ये है। अब ये जो अल्फाज आ रहे हैं ये फरीक मुखालिफ की तरफ से आ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने बमूजब आयत ततहीर इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स, उसके मुताबिक अहले बैते नबी अलैहिमुर्रिज़वान को पाक गर्दाना है। यानी ये मद्दे मुकाबिल की तरफ से उनकी तरफ से ये सवाल आ रहा है। अहले बैत अलैहिमुर्रिज़वान को पाक कहा गया है आयत ततहीर में। लिहाजा सय्यदतुन निसा रज़ी अल्लाह अन्हा फ़दक का दावा करते हुए किसी नाजायज़ अमर की मुर्तकिब नहीं हो सकती। यानी मुखालिफीन ने जो चीज़ पेश की, एक तो ये चीज़ ये ज़हन में रखना है, एक ये चीज़ पेश की कि आयत ततहीर का मफाद ये है कि ये लोग मासूम और पाक हैं। ये उन्होंने
اپنی بنیاد رکھی اور اس پر اس امر کو مرتب کیا، جس کو لہذا سے بیان کیا جا رہا ہے وہ یہ کہ لہذا سیدۃ النساء مطالبہ کرتے ہوئے کسی ناجائز امر کی مرتکب نہیں ہوئی۔ تو گویا کہ مخالفین کی طرف سے آنے والی دلیل اور اس کا اثر جو بیان کیا جا رہا ہے، ان کو دو الگ الگ حصوں میں سمجھا جائے۔ ایک یہ ہے کہ مخالفین یہ کہتے ہیں کہ آیت تطہیر کا تقاضا یہ ہے کہ یہ آل قصا معصوم ہے۔ دوسرا حصہ جو ہے جس میں آگے لہذا سے بیان کیا گیا، اس میں یہ ہے کہ سیدہ زہرا نے کسی ناجائز امر کا ارتکاب نہیں کیا۔ اب آگے جواب میں تاجدار گولڑا سیدنا پیر سید مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں۔ یاد رکھو، میں یہ یہاں سمجھانا چاہتا ہوں، یہاں پر وہ مخالطے کی بنیاد ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ خطا منسوب کرنے والوں کو ہو گئی۔ یہاں پر اگلے آنے والے جواب کو انہوں نے سمجھا کہ مخالفین کے سوال کا جو دوسرا حصہ ہے نا، جس کو لہذا سے تعبیر کیا گیا، اس کا جواب پیر صاحب دے رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، اس کا جواب نہیں دے رہا ہے۔ وہ پہلے حصہ جو ان کا مقدمہ ہے، جو ان کا مذہب ہے، جس پر آگے اثرات کو مرتب کر رہے ہیں، اس پہلے ان کے دعویٰ کا جواب دے رہے ہیں کہ آیت تطہیر کا یہ معنی نہیں کہ اہل بیت پاک معصوم ہے۔ یعنی صرف جواب اس امر کا دے رہے ہیں کہ آیت تطہیر کا مفاد یہ نہیں کہ آل قصا معصوم ہے، اس کا جواب دے رہے ہیں، نہ یہ کہ ان کی طرف سے یہ سوال تھا کہ حضرت سیدۃ النساء نے کسی ناجائز امر کا ارتکاب نہیں کیا، اور پیر صاحب جواباً اس کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نہیں، اس کا میں جواب دے رہا ہوں کہ انہوں نے واقعی ناجائز امر کا ارتکاب کیا ہے۔ ہرگز ایسا نہیں، انہوں نے اس حصے کو چھیڑا ہی نہیں ہے۔ وہ ماقبل کے حصے کو سمجھا رہے ہیں کہ جانب مخالف نے آیت تطہیر سے اہل بیت کی معصومیت کا مطلب اخذ کیا ہے، تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، وہ مطلب نہیں ہے، مطلب یہ ہے۔ اب اس کی دلیل آپ آگے دیکھیں، اس دلیل کا تفصیلی جواب آگے چل کر آیت تطہیر کی فصل میں دیا جائے گا۔ یعنی یہ جو مخالفین کی طرف سے سوال آیا وہ تو آپ سمجھ ہی چکے ہوں گے۔ وہ مخالفین کا جواب وہ کہتے ہیں آیت تطہیر کے فصل میں تفصیلی جواب دیا جائے گا۔ اب میں یہ دعویٰ کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان کا تفصیلی جواب اس مسئلے پر ہے کہ آیت تطہیر کا مطلب آل قصا کو معصوم قرار دینا نہیں، نہ کہ اس تفصیلی جواب کا یہ معنی ہے کہ سیدہ زہرا سے خطا ہو گئی، انہوں نے ناجائز امر کا ارتکاب کر لیا، یہ نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے۔ اس کی دلیل میری طرف سے یہ چند صفحے آگے چلے، 54 صفحے پر، یہ 86 اور 46 اور 47 ہے، اور اس کے آگے 54 صفحے پر تو ساتھ ہی آیت تطہیر کا باب ہے۔ وہاں جائے وہ پورا باب جو ہے پڑھ کر دے لے، جس کے متعلق وہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ اس کا تفصیلی جواب وہاں دیں گے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ آیت تطہیر میں تفصیلی جواب کیا دیا ہے پیر صاحب نے۔ تو اس میں تفصیلی جواب پڑھ کر دیکھیں جناب، اس میں تفصیلی جواب یہی ہے کہ آیت تطہیر کا مطلب آل قصا کی معصومیت نہیں۔ اگر دوسرے حصے کا جواب ہوتا تو اس میں وہ واضح طور پر پھر تفصیل سے بیان کرتے نا کہ سیدہ زہرا نے ناجائز امر کا ارتکاب کیا ہے، تو گویا کہ اس حصے کو نہیں چھیڑا گیا۔ یہاں سے غلطی ہوئی ہے کہ جو سمجھا گیا کہ انہوں نے اس حصے کا جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ جس کا مطلب یہ بنتا ہے، کشید ہوتا ہے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے، ان سے خطا ہوا ہے، یہ نہیں۔ وہ پہلے حصے کا وہ صرف یہ جواب دینا چاہتے ہیں کہ آیت تطہیر سے ان کی معصومیت ثابت نہیں ہوتی، اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کھلے الفاظ میں آیت تطہیر کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ یہ پاک گروہ معصوم ہے اور ان سے کسی قسم کی بھی خطا کا سرزد ہونا ناممکن ہے۔ آگے اس کا مطلب سمجھاتے ہیں، پھر ہے کیا مطلب وہ سمجھا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر بمقتضائے بشریت ان سے کوئی خطا سرزد بھی ہو تو عفو و تطہیر الہی میں داخل ہوگی، اگر ہو، یعنی امکان کا بیان کر رہے ہیں۔ اگر ان نفوس قدسیہ سے اگر تقاضۂ بشریت کے تحت کوئی خطا سرزد ہو جائے تو وہ عفو و تطہیر الہی میں داخل ہوگی۔ تو یہ کیا ہوا؟
مطلب کیا ہوا؟ یہ اہل سنت میں اور اس مخالف فریق کے درمیان فرق بتا دیا کہ وہ کہتے ہیں کہ معصوم ہیں، اہل قصاب معصوم ہیں، خطا کا صدور اور وقوع ان سے ممکن ہی نہیں۔ سیدنا پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا نہیں، ہمارے نزدیک امکان ہے، ہمارے نزدیک امکان ہے۔ کیوں کہ یہ عصمت جو ہے یہ خاصہ انبیاء علیہ السلام ہے، تو ہمارے یہاں امکان ہے، اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سے یہ معنی لے لینا کہ ان سے واقعی ہوئی ہے، ہو ہی گئی ہے، تو یہ ایسا ہرگز غلط ہے۔ امکان میں اور وقوع میں فرق ہے۔ وہ امکان کی بات سمجھا رہے ہیں، نہ کہ وہ وقوع کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ اور جو ہم نے ڈاکٹر صاحب محترم کے کلپ میں سنا ہے اس میں وہ وقوع کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ خطا ہو گئی اور اس پر الجھنے کی بجائے میرے خیال میں اس کے ازالے کرنے کا سوچنا چاہیے تاکہ اہل سنت کو اور پریشانیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اب آگے جو عبارت ہے وہ انتہائی قابل غور ہے۔ یہ عبارت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، یہ ہے سیدۃ النساء رضی اللہ عنہ کی تحریک اور سلسلہ جنبانی نے ہم کو سمجھا دیا کہ آیت یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین میں خطاب امت کی طرف ہے۔ مجھے یہ بام ہوتا ہے کہ یہاں سے بھی کشید کیا ہو گیا کہ ان کی تحریک اور سلسلہ جنبانی نے ان کے مطالبہ کو ریجیکٹ کیا، یعنی ان کو مبنی بر خطا کہہ دیا، اور دوسرا سلسلہ جو ہے اس کو مبنی بر حق قرار دیا، جہاں سے انہوں نے شاید اخذ کیا ہو۔ یہ شاید والی بات ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ جو انہوں نے فرمایا ہے نا، تحریک اور سلسلہ جنبانی نے ہم کو یہ سمجھایا، یہ بات تب سمجھ آئے گی جب یہ ابتدا سے دیکھیں۔ اصل میں انہوں نے بات جہاں سے شروع کی تھی وہاں یہ سوال ہے کہ ابوبکر صدیق نے سیدہ فاطمہ الزہرا کو میراث پدری سے محروم کیا، حالانکہ قرآن کریم کا ارشاد ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین۔ یہ سوال تھا، اس کا جواب دیتے ہوئے سیدنا پیر میر علی شاہ صاحب نے فرمایا اس آیت شریف میں خطاب جو قوم ہے نا، یوصیکم، یہ قوم امت کے لیے ہے۔ اصل میں اس پر بات چل رہی تھی کہ یوصیکم اللہ میں قوم کا خطاب امت کے لیے ہے یا نبی کو بھی شامل ہے؟ تو پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا دعویٰ ہے یہ قوم کا خطاب امت کے لیے ہے۔ تو اب کہتے ہیں ان کو جواب دیتے ہوئے یہاں انہوں نے یہ سمجھایا کہ سیدۃ النساء کے سلسلہ جنبانی اور تحریک نے ہمیں سمجھا بھی دیا کہ یوصیکم اللہ فی اولادکم، اس میں جو خطاب ہے یہ امت کی طرف ہے، امت کی طرف ہے۔ کیوں کہ اس سے تو انہوں نے استدلال کیا ہی نہیں ہے، ہوتا تو ورنہ لا نارس و بلا نورس سننے کے بعد وہ یہ آیت کیوں نہیں پیش کی انہوں نے؟ یعنی یہ خطاب امت کی طرف ہے۔ باقی رہ گیا ایسے یہ کشید کرنا کہ ان کے سلسلے سے ہمیں سمجھ آ گئی کہ وہ اس سے مطالبہ کر رہی تھی یوصیکم اللہ کے تحت، اور آگے جانب آخر نے ان کا تقاضا ریجیکٹ کرتے ہوئے ہمیں سمجھا دیا کہ خطاب امت کی طرف ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اور اس کے سمجھنے میں یہ آگے عبارت آ رہی ہے وہ اس کو مزید واضح کرے گی۔ یہ خطاب امت کی طرف، یہ اس پر مسئلہ، اور یعنی مسئلہ سلسلہ جنبانی کا معنی یہ ہے کہ یہ مسئلہ چل نکلا، اور اس سارے قضیہ میں ہمیں مجموعی طور پر یہ سمجھ آیا گیا کہ یوصیکم میں جو خطاب ہے وہ امت کی طرف ہے۔ آگے ہے اور خلفائے ثلاثہ کے علاوہ اہل بیت پاک علیہم الرضوان نے بھی باغ فتح کے غیر مورث ہونے کو اپنے عمل سے ثابت کر دکھایا، اور سارے عالم پر واضح ہو گیا کہ جناب سیدۃ النساء رضی اللہ عنہ بھی بوجہ بذات الرسول ہونے کے ابدیت محضہ کی وارث ہیں، اور اپنے والد ماجد علیہ السلام کی طرح ان کی عالی اور پاک شان سے بھی ملکیت کے دھبا اور خدائی فیصلہ پر ناراضگی کے نقص سے منزہ اور پاک ہے۔ یہ عبارت سمجھنے کے لائق ہے، آرے کی سمجھ میں جلدی اترنے والی بھی نہیں ہے۔ یعنی حضرت سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی ہستی ملکیت کے دھبا سے بھی پاک، ملکیت کے دھبا سے بھی پاک، اور خدائی فیصلہ پر ناراض ہونے سے بھی پاک۔ تو معنی کیا ہوا؟ یہاں سے بھی اخذ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے مالک ہونے کا دعویٰ کیا تھا جس سے ان کو روک دیا گیا، تو لہٰذا وہ اپنی زندگی میں ملکیت کے دھبا سے پاک ہو گئی، تو گویا کہ ان کا وہ ملکیت کا دعویٰ کرنا جو ہے وہ مبنی بر خطا تھا۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ سنو، اہل سنت کے مذہب میں نے پہلی تقریر میں یہ امام ابن حجر اسقلانی کے بارے میں
کے حوالے سے یہ उनकी इबारत के साथ ये बयान कर दिया था कि सैयदना ज़हरा इस हदीस ला नारिस वला नूरस में हर दो का मौक़िफ़ सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा का हर दो मौक़िफ़ इस हदीस के तहत ये था। ला नारिस वला नूरस, सैयदा ज़हरा समझती थी हक़ मलकियत नहीं है। ला नारिस वला नूरस में मुमानत वो मलकियत की समझती थी, हक़ मलकियत नहीं है। मुतालबा किसका किया था? बतौर इर्स। ये एक अलग बुनियादी मसला है कि उनका मुतालबा बतौर इरस था, वसीयत था, हिबा था, उस बात में नहीं जाते। मुतालबा क्या किया था? हक़ तसर्रुफ का, हक़ तसर्रुफ का, और हक़ मलकियत का नहीं किया, हक़ तसर्रुफ का किया था। और वो समझती थी कि उसकी मुमानत नहीं है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के तहत समझते थे हक़ मलकियत का भी, हक़ मलकियत भी नहीं है और इसमें तसर्रुफ करने का हक़ भी नहीं है। यही सिर्फ उनका इज्तिहाद था हर दो जानिब से, जिसके पेश नज़र ये सारी मबाहिस जो है वो सामने आई, जिनके पेश नज़र यूसिकुमुल्लाह के ख़ताब उम्मत की तरफ होने का मसला समझ आया। और इसी वजह से उन्होंने क्योंकि मलकियत का दावा नहीं किया, इसलिए मलकियत के धब्बा से ही वो पाक रहीं। और खुदाई फैसला पर नाराज़गी भी उनकी नहीं है। खुदाई फैसला क्या था कि मलकियत नहीं होना, इस पर उनकी नाराज़गी क्या है? मसला जो महल निज़ा बना वो हक़ तसर्रुफ में था। तसर्रुफ तुम करोगे या हम करेंगे? ये करेंगे ऐसे ही जिस तरह हज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हजात ज़ाहिरी में करते रहे। मसला ये है कि तुमने तसर्रुफ करना है या हमने करना है। मसला तसर्रुफ का था, हक़ मलकियत। ये पीर साहब फरमा रहे हैं कि बिज़ात और रसूल होने के साथ होते हुए वो अब्दियत महज़ा की वारिस हुई और मलकियत के धब्बा से और खुदाई फैसला पर नाराज़गी से उनका दामन पाक है। ये समझा रहे हैं। बाकी रह गया मसला, इससे ये कशीद करना वो ये कोई तासुर दे रहे हैं कि सैयदा ज़हरा ने ये मुतालबा गलत किया था। मैंने कहा कि उनका मुतालबा इमाम इब्न हजर अस्क़लानी से दोबारा कह रहा हूँ, उन्होंने हक़ मलकियत का दावा नहीं किया, तसर्रुफ का। यही अलजमो बैन ताविलैन, यही सूरत बन सकती है ताविलात के दरमियान, ताविलात के सहारे, जिसमें दोनों का तक़द्दुस जो है वो रह जाता है। और अहले सुन्नत का मज़हब भी यही है, इसी पर हमें कायम भी रहना चाहिए। तो जब ऐसी सूरत मौजूद है, किसी की तरफ ख़ता मनसूब किए बग़ैर रास्ता मौजूद है, तो ताजदार गोलड़ा से कैसे मुमकिन है कि वो खतावार ठहराएं? और फिर सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को आपको खतावार ठहराएं? तो ये इंतहाई काबिल गौर बात है। और साथ इस मसले को समझने के लिए, ये मसला वैसे इसको मैं उछालता नहीं, ये सिर्फ समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ कि सहाबा के हवाले से जब आप बात करते हैं, मसलन हज़रत अमीर मुआविया हैं या अपना जंग सिफीन, ये कोई मसला छेड़ना मकसूद नहीं है, आपको समझाऊँ। सब अहले सुन्नत ने लिखा कि उनसे ख़ताएँ हुई, लेकिन उनकी ख़ता का नारा स्टेज पर कोई नहीं मारता, नहीं रोका भी जाता है। हम भी कहते हैं कि ना, तज़किरे में ही ना लाओ, क्यों इंतशार फैलाते हो? तो मैं कहता हूं कि जिनके बारे सब ने ख़ता का लिखा था, उनके बारे तो कफ़े लिसान के लफ्ज़ बोले जाते हैं। जिनके बारे आज तक किसी ने ख़ता का लफ्ज़ नहीं बोला, बल्कि यहां तक कि जो उनके मुंह से निकल जाए वो शरीयत बनती है, वो शरीयत की तशरीह और तफसीर बनती है, उनकी तरफ ख़ता के ऐलान स्टेजों पर से किए जाएं और इसे अहले सुन्नत कहा जाए, हरगिज़ नहीं है। ये अहले सुन्नत का अकीदा है, ना अहले सुन्नत का मौक़िफ़ है। और ऐसी आवाज़ कहीं से भी आ जाए, अगर कोई शऊरी तौर पर कहे, शऊरी तौर पर इसरार के साथ कहे, बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि जुमला जो है वो किसी वजह से निकल जाता है, तो वो लज़ूम वगैरह इल्तिज़ाम यानी उसमें नहीं होता। अगर कोई शऊर और इसरार के साथ ऐसा करेगा तो फिर ये समझ लेना चाहिए कि ये ऐसी आवाज़ जिन गलों से आए, ये नासबी और खारजी जहर में बुझी हुई ज़बानें होती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हक़ की इत्तिबा नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।